डेमोक्रेसी को, जमहूरियत को आप रूल ऑफ लॉ के बग़ैर नहीं चला सकते। रूल ऑफ लॉ जो है वो वहाँ पे होता है डेमोक्रेटिक स्टेट्स में, और ऑटोक्रेटिक स्टेट्स में नहीं होता। क्यों? क्योंकि वहाँ पे रूल ऑफ लॉ जो है, वो जो लॉ है वो बनाता ही कोई एक इंसान है जो एक डिक्टेटर बैठा हुआ है। जो आजकल के वडेरे, जो ज़ालिम वडेरे हैं, वो सारे के सारे वो या उनके आबा व अजदाद उन अंग्रेज़ों के चमचे थे। तो अंग्रेज़ों ने उनको एक चीज़ समझाई कि अगर आप हमेशा इन लोगों पर अपनी हुकूमत कायम रखना चाहते हैं तो आप इनको अलहदा करें, आप इनको आपस में लड़वाएं। ये आपस में लड़ते रहेंगे और आपकी हुकूमत बरकरार रहेगी। डेमोक्रेसी को, जमहूरियत को आप रूल ऑफ लॉ के बग़ैर नहीं चला सकते। जो मेन डिफरेंस जो होता है ऑटोक्रेटिक और डेमोक्रेटिक सिस्टम्स में, मोनार्की में, डेमोक्रेसी में, यही होता है कि रूल ऑफ लॉ जो है वो वहाँ पे होता है डेमोक्रेटिक स्टेट्स में, और ऑटोक्रेटिक स्टेट्स में नहीं होता। क्यों? क्योंकि वहाँ पे रूल ऑफ लॉ जो है, वो जो लॉ है वो बनाता ही कोई एक इंसान है जो एक डिक्टेटर बैठा हुआ है। जितने भी इदारे आपके जमहूरियत में चलते हैं, उन सारे के सारे इदारों की कामयाबी रूल ऑफ लॉ में है। आपने रेवेन्यू का डिपार्टमेंट खोला हुआ है, उसमें लैंड रेवेन्यू या लैंड के मुतल्लिक जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो आप सेव करते हैं वहाँ पे। अगर रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो वहाँ पे करप्शन होगी तो गैर जो नाजायज़ लोग अपनी ज़मीनें, अपने घर आके वहाँ पे अपने रिकॉर्ड में रखवाएंगे, किसी और की ज़मीनों पे कब्ज़ा करेंगे और सरकारी ज़मीनें चोरी करेंगे। पुलिस में होगा तो इंसाफ चला जाएगा। इसी तरह जिस डिपार्टमेंट में आप जाएंगे, उस डिपार्टमेंट में रूल ऑफ लॉ अगर नहीं होगा तो हमारे फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स सब लोगों के वायलेट होंगे। जब ये वायलेट होंगे तो डेमोक्रेसी की ज़रूरत ही नहीं बची। फिर तो आप हमें ऑटोक्रेसी दे दें, आप हमें मोनार्की दे दें, क्या फ़र्क पड़ता है? तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। मैं ये आखिर में एक जुमला बोलूँगा कि रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो डेमोक्रेसी नहीं चल पाएगी। देखिए, पाकिस्तान के अंदर तो पहली बात, अल्लाह करे कि डेमोक्रेसी आ जाए। मेरा नहीं ख़याल कि पाकिस्तान के अंदर कोई फ्लरिशिंग और इन ट्रू सेंस एक डेमोक्रेसी है। एक इम्प्रेशन ज़रूर है कि हमारे पास इलेक्शंस होते हैं, एक सिस्टम ज़रूर दिया हुआ है कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, वो इलेक्शंस जो है वो करवाएंगे। 3 महीने की जो है वो गवर्नमेंट टेम्प्रेरी आएगी, वो इलेक्शंस करवाएगी और लोग वोट करेंगे और जिसको ज़्यादा मिलेंगे वही जीतेगा। अब ये तो बात यहाँ पे होती नहीं है। जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे वो तो जीतता है या नहीं, वो तो हमें इलेक्शन के जो है वो रिज़ल्ट्स में जो डब्बे हैं वो खोल के पता चल जाएगा कि कौन जीता है कौन नहीं जीता। यहाँ पे मैनेज्ड हैं इलेक्शंस यहाँ पे, और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, अमेरिका में भी मैनेज्ड होती हैं, इंग्लैंड में भी काफ़ी हद तक मैनेज्ड होती हैं, ये पूरी दुनिया में होती हैं इलेक्शंस मैनेज्ड। अब ये कोई एक और कभी इस पे डिबेट हम रख सकते हैं, मैं स्टेटिस्टिक्स के साथ अपने इस क्लेम को, इस आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करूँगा। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो भी दिखावे वाली भी जो डेमोक्रेसी है, उसमें भी आपको देखें, जीने का हक़ तो है ना। रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो मुझसे मेरे जीने का हक़ छीना जाएगा, मुझे प्रॉपर्टी ऑन करने का हक़ है वो छीना जाएगा, मुझे साफ़ पानी पीने का हक़ है, मेरे और बहुत सारे हकूक़ हैं, वो सारे के सारे छीन लिए जाएंगे मुझसे। तो पाकिस्तान अगर रूल ऑफ लॉ को कायम कर लेता है
اگر پاکستان گورنمنٹ کوئی بھی فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹس اس بات کو رول آف لا کی سپریمیسی کو لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہمارے جتنے بھی پرابلمز ہیں سوسائٹی میں وہ سارے کے سارے حل ہو جائیں گے 90% سے بھی زیادہ. تو بہت امپورٹنٹ ہے پاکستان میں بھی. ریمیڈی تو یہ ہے کہ اگر آپ ایک ایلوژن دے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ کے پاس ڈیموکریسی ہے تو اور یہ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو یہ عوام کو سمجھنا پڑے گا کہ ہمارے ووٹوں کے ساتھ ہوتا کیا ہے, ہمارے ڈبوں کے ساتھ ہوتا کیا ہے, ہمارے سیاستدان ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں. تو عوام کو ایک اور چیز سمجھنی پڑے گی, وہ یہ کہ جب انگریز یہاں پہ تھے وہ ہمیں ڈیوائیڈ کر کے ہمارے اوپر رول کرتے تھے. جب وہ چلے گئے تو پیچھے اپنے چمچے چھوڑ گئے. جو آج کل کے وڈیرے, جو ظالم وڈیرے ہیں, جو ظالم چودھری ہیں, جو ظالم خان ہیں, جو ظالم جو ہے وہ قبائلی سردار ہیں, وہ سارے کے سارے وہ یا ان کے آبا و اجداد ان انگریزوں کے چمچے تھے. تو انگریزوں نے ان کو ایک چیز سمجھائی کہ اگر آپ ہمیشہ ان لوگوں پر اپنی حکومت قائم رکھنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو علیحدہ کریں, آپ ان کو آپس میں لڑوائیں. یہ آپس میں لڑتے رہیں گے اور آپ کی حکومت برقرار رہے گی. وہ بخوبی انہوں نے نبھایا کردار, ان سرداروں نے, وڈیروں نے لوگوں کو علیحدہ کرتے ہوئے آئے ہیں. ہم جو ہیں, ہماری شناخت جتنی بھی ہے, چاہے وہ قبائلی بنیاد پر ہو, ذات, برادری, فرقہ, مذہب, زبان یا کسی ایجوکیشن کلاس سے بھی ہو, ہمیں ایک چیز سمجھنی ہے کہ یہ آئیڈینٹیٹیز سب آپ بھلے اپنے پاس سنبھال کر رکھیں, لیکن ان آئیڈینٹیٹیز سے کی بنیاد پر اگر کوئی بندہ آپ کا جو آپ کی آئیڈینٹی سے تعلق رکھتا ہے اگر وہ غلط ہے پھر بھی آپ اس کو سپورٹ کریں تو یہ غلط ہے. آپ کو یہ چیز چھوڑنی ہوگی. کیوں؟ کیونکہ آپ طبقے کہہ لیں, قومیں کہہ لیں یا قبیلے کہہ لیں, برادریاں جو بھی آپ کہیں, دنیا میں صرف دو ہیں, ایک ظالم ہے, دوسرا مظلوم. ظالم کم لیکن مضبوط کیونکہ وہ آپس میں یونائٹڈ ہے. مظلوم بہت زیادہ لیکن کمزور کیونکہ وہ ڈیوائیڈڈ ہے. ہمیں یونائٹ ہونا ہے, ہمیں ڈفرینسز ختم کر کے یونائٹ ہونا ہے, اور یونائٹ ہو کے ہم لوگوں نے سچ کا راستہ پکڑ کے ایک چیز سمجھنی ہے کہ نیکی کر اور دریا میں ڈال. ہم نے بیج بونا ہے کہ اچھائی, سچائی اور ایک ڈیموکریٹک پاکستان کا ایک بیج بونا ہے. ہم نے اپنے بچوں پہ کام کرنا ہے, اپنے اوپر کام کرنا ہے, اور یہ امید چھوڑ دینی ہے کہ تبدیلی, ذہنی تبدیلی ہماری زندگی میں آئے گی. یہ امید آپ نہ رکھیں, آ گئی تو بہت زبردست, نہیں آئی تو کم سے کم آپ کی نسلوں کے اندر آئے گی. اگر انہی کے اندر آ گئی تب بھی ہمارے لیے, ہم قبروں میں اپنی خوش ہوں گے. تو یہ جب چیز ہم سمجھ جائیں گے تو انشاءاللہ کچھ عرصہ لگے گا. یہ عرصہ 20 سال کا بھی ہو سکتا ہے, 40 سال کا بھی, 60 سال کا بھی, 100 سال کا بھی, لیکن یہ تبدیلی ضرور لائے گا. آج تک تبدیلی اس لیے نہیں آئی کیونکہ آپ نے بیج ہی نہیں بویا. آپ بغیر بیج بوئے فصل کا انتظار کر رہے ہیں, یہ چھوڑنا پڑے گا. اس لیے ہم نے اس طرف جانا ہے, چاہے وہ سوشل یا پولیٹیکل, کسی بھی واک آف لائف میں آپ نے ان چیزوں کو اختیار کرنا ہے کہ ظالم اور مظلوم اور سچائی کا, حق اور سچ کا راستہ. جب ان پہ آپ آ جائیں گے تو پھر آپ کی ڈیموکریسی بھی صحیح ہو جائے گی. کیسے؟ کیونکہ یہ جو مینج ڈیموکریسی ہے نا, پھر آپ اس کو قبول نہیں کریں گے. آپ کے پاس وہ ادارے آئیں گے کہ آپ کو ہم جتاتے ہیں, آپ بولیں گے نہیں مجھے جیتنا ہے تو سچ پہ جیتنا ہے ورنہ جھوٹ پہ نہیں جیتنا. تو یہ انشاءاللہ ہماری زندگی میں بھلے نہ ہو لیکن ہمارے بچوں کی زندگی میں ضرور ہوگا, یا ان کے بچوں کی زندگی میں, اور وہ فصل کھائیں گے. آپ نے صرف اس لیے تیار رہنا ہے اس بات کے لیے کہ ٹھیک ہے اگر مجھے فصل نہیں ملتی, یہ اگر ہمارے چیز آ گئی اندر تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے.